एक और टोटका है तिब्ब नबवी और जदीद साइंस। दावा करने वाले तो कहते हैं कि यह हाई ब्लड प्रेशर की सिर्फ एक आखिरी जिंदगी की टेंशन एंजाइटी के बंदा बस जिंदगी से आप एक बड़ा चम्मच उस पे छिड़के नाश्ता कर ले, अब चंद दिन करके देखिए। ये नबवी मशरूब है, जिस्म को फरहत देना चाहते हैं, राहत देना चाहते हैं। अरब में इसको बाकायदा मेहमानों में इसकी तवाज़ो की जाती है। नंगे पांव चलना कभी कभार ये मेरे आका की सुन्नत है। बहुत बड़ी दुनिया की बड़े सगीर की एक हस्ती थी। वो कहने लगे मैं एक जगह खड़ा था तो बैठने की जगह नहीं थी, मेरे पास एक कीमती शाल थी, यमन से आई थी, कीमती शाल यमन से आई थी। तो कहा, मैंने शाल से पूछा तू कीमती है या मेरा जिस्म कीमती है? फिर खुद ही कहा मेरा जिस्म कीमती। शाल को नीचे बिठा के मैं बैठ गया। कहा, गांधी जी मेरे साथ खड़े थे, महात्मा गांधी, वो तो वैसे नीचे बैठ गए, नेहरू वैसे नीचे बैठ गए, सर गंगाराम वो वैसे नीचे बैठ गए। मुझे आह महसूस हुई, मैंने शाल को नीचे रखा और बैठ गया। मैंने कहा शाल तो मुझसे ज्यादा कीमती नहीं, मेरा जिस्म कीमती है, कपड़े कीमती नहीं है, लिबास कीमती नहीं है। तेल को इस्तेमाल अपने जिस्म करें। एक और टोटका है तिब्ब नबवी और जदीद साइंस का, जौ। इस वक्त पूरी दुनिया में तेजी से जौ का दलिया, जौ का इस्तेमाल बहुत तेजी से बढ़ रहा है, बहुत तेजी से, हद से ज्यादा। दावा करने वाले तो कहते हैं कि यह हाई ब्लड प्रेशर की सिर्फ एक खुराक, जो बंदा इस्तेमाल करेगा जिंदगी में फिर कभी हाई ब्लड प्रेशर नहीं होगा। और मैंने इसके दावे देखे, वरना चंद दिन चंद हफ्ते इस्तेमाल करने से जिंदगी में 3 चीजें मैंने इस टोटके से जाती देखी हैं जो अभी बता रहा हूं। हाई ब्लड प्रेशर, आखिरी जिंदगी की टेंशन एंजाइटी के बंदा बस जिंदगी से आप मुआशरे से कट गया है, 2 चीजें। और तीसरी दिल के अमराज, और जितने भी पुराने हो। एक सादा सा टोटका है, सादा सा तिब्ब नबवी का, जौ का दलिया, डब्बे वाला नहीं, सादा जो बनता है आम दुकानों पे मिलता है, वरना खुद जौ लेके उसे खुद दलवा ले, बनवा ले। जौ का दलिया पका ले, आप शुगर है मीठा ना डालें, वरना हल्का मीठा डाल दें। उसको रात को रख दें, औस में रख दें, वैसे रख दें। सुबह उस पे 1 चम्मच अलसी के बीज, इलसी भी कहते हैं, अलसी भी कहते हैं, तुख्मे कतान भी कहते हैं। ये जो रेशम है अरब में इससे बनता था, इसको कतान इसलिए कहते हैं। तो अलसी के बीज आम मिलते हैं, बहुत ही सस्ते, उनको बारीक पीस लें, 1 बड़ा चम्मच उस पे छिड़के नाश्ता कर लें। कोई बाद में खाना पीना है तो 2 घंटे के बाद खाएं। अब चंद दिन करके देखें तो सही। जौ का दलिया 1 प्लेट हो और उसके ऊपर अलसी के बीज छिड़क लें। आपके हर चम्मच में अलसी के बीज थोड़े थोड़े आते रहें, छिड़के ऐसे पूरा छिड़क लें, एक जगह ढेरी ना लगाएं, एक जगह इकट्ठा ना करें। कहने वाले कहते हैं कि ये एक खुराक से राजा साहब कितने से? एक खुराक से। राजा साहब की मूंछों से भी डर लगता है। हाँ, तो एक खुराक से। और मैंने इसको फैलाया, बहुत फैलाया, और जिन जिन लोगों ने इसको इस्तेमाल किया उन्होंने इसके नताइज, इसके तासुरात, इसकी बरकत, इसके समारात दिए मुझे कि हकीकतन ये ऐसा है कि ये बहुत ही ज्यादा मुफीद है और बहुत ज्यादा मौसर है। अगला टोटका मैं मुख्तसर बयान कर रहा हूं। नबीज का इस्तेमाल हमारे मुआशरे में नहीं है। नबीज ये नबवी मशरूब है। तर खजूरें, नरम खजूरें पानी में भिगो दें और उनको अच्छी तरह मल के उनको रात को रख दें, सुबह छान के वो पानी पिए। अगर वो खमीर हो जाए तो ना पिए, फिर वो शराब के हुक्म में आ जाता है। नबीस बड़े बड़े मशरूबात में, ये मशरूबात का सैयदुल मशरूबात, सैयदुल ताम, मेरे आका ने फरमाया गोश्त है, सैयदुल ताम खानों का सरदार, सैयद अरबी में कहते हैं सरदार को। और ये सैयदुल ताम, सैयदुल मशरूब, खजूर 5, 7, 9 ले लें,
تر کھجوریں، نرم کھجوریں، تر سے مراد نرم کھجوریں، نرم کھجوریں لے کے 1 لیٹر پانی میں اس کو پانی میں بھگوئیں اور مل کے چھوڑ دیں، چند گھنٹوں کے بعد اس پانی کو چھان کے پی لیں۔ اس سے بڑا تقویت، اس سے بڑی فرحت، اس سے بڑی راحت دنیا کی عرب کی لو، عرب کی لو، عرب کی گرمی، صحرا تپتے، اور وہ شخص جو زندگی میں کوئی چیز ہضم نہیں کر سکتا، یا وہ شخص جس کو ہم قطرہ قطرہ غذا دیتے ہیں، اسے نبیذ کا استعمال کریں۔ یعنی آپ فوری تقویت پانا چاہتے ہیں، میری بات پہ غور کیجیے، جسم کو فرحت دینا چاہتے ہیں، راحت دینا چاہتے ہیں، یہ نبوی مشروب ہے نبیذ کا، خمیر نہ ہو۔ میں دوسری دفعہ اپنی بات کو دوہرا رہا ہوں، بہت کمال مشروب ہے، اور اس کی تاثیر اور اس کی طاقت جسم میں، جوڑوں میں، پٹھوں میں، اعصاب میں، یعنی یہاں تک انسان نا، سائنس کہتی ہے کہ سب سے زیادہ طاقت بولنے پہ لگتی ہے انسان کے جسم پہ، اور ایسے ہی ہوتا ہے جب بندہ ختم ہو جاتا ہے تو اس کے لبوں سے آواز نکلتی ہے، حرف بڑی مشکل سے بنتے ہیں۔ سب سے زیادہ پوری زندگی میں انسان کے بولنے پہ طاقت لگتی ہے، پورے جسم میں جو ہماری طاقت خرچ ہوتی ہے بولنے پہ ہوتی ہے۔ جب انسان کا بولنا ختم ہو جائے اور جسم نڈھال ہو جائے، حادثات کی وجہ سے، زندگی کی مشکلات مسائل کی وجہ سے، کوئی زندگی کی ایسے حالات ہیں، گردش ایام ہیں، اس پہ نبیذ کا استعمال بہت فائدہ مند ہے۔ اس کو اپنی زندگی میں شامل کریں، اور اگر آپ اس کو بہت فائدہ لینا چاہتے ہیں، کورے برتن میں، کورے مٹکے چھوٹے چھوٹے، آج کل وہ غالباً پتہ نہیں یہ شیخو پورہ سے آتے ہیں، اس میں گلاب جامن رسگلے آتے ہیں، وہ کس جگہ سے آتے ہیں؟ شرکپور سے، شرکپور سے۔ وہ مٹکے کورے لے لیں، وہ استعمال کیا ہوا نہ لیجیے گا، اس میں اس کی تاثیر ہوتی ہے اور وہ کبھی نہیں جاتی۔ کورا لے کے اگر اس میں استعمال کریں اور نبیذ کا استعمال کریں، یہ مشروب آپ نے سنا ہوگا لیکن عمومی سننے میں بھی نہیں ہے، سننے میں بھی نہیں ہے، ایسا زبردست مشروب ہے کھجور کا، نبیذ کا استعمال کھجور میں، کھجور کا استعمال نبیذ کی شکل میں بہت کمال چیز ہے، بلکہ عرب میں اس کو باقاعدہ مہمانوں میں اس کی توازو کی جاتی ہے، اور اس کو جی بھر کے پیا جاتا ہے، کھانے سے پہلے پیا جاتا ہے، کھانے کے درمیان پیا جاتا ہے، بعد میں نہیں۔ یہ بہت کمال چیز ہے، اس کو اپنی زندگی میں شامل کریں۔ ایک اور چیز ہے جو طب نبوی میں ہے اور ہماری سائنس اس پہ بہت تیزی سے ٹوٹ پڑی ہے، وہ ہے کہ پاؤں کو کوئی ایسا جوتا دیں جو نیچے سے چبھے، ہلکا ہلکا۔ آپ نے دیکھا پلاسٹک کے جوتے آ رہے جو نیچے سے نوکے ہیں، ہلکی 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 ہلکی۔ وہ بنیادی طور پہ میرے حضور ننگے پاؤں چلے ہیں صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ ننگے پاؤں چلنا کبھی کبھار، ننگے پاؤں چلنا کبھی کبھار، ننگے پاؤں چلنا کبھی کبھار، یہ میرے آقا کی سنت ہے، اور یہ طب نبوی ہے، اور یہ سائنس کی دنیا اس پہ لوٹ اور پوٹ رہی ہے کہ ننگے پاؤں زندگی کا حصہ بہت ضروری ہے۔ ننگے پاؤں چلا کریں۔ یہ بعض لوگ میں نے دیکھا گھاس پہ ننگے پاؤں چل رہے ہوتے ہیں، یہ اپنی زندگی بڑھا رہے ہوتے ہیں، گھاس کی ہلکی ہلکی چبھن انہیں محسوس ہو رہی ہوتی ہے، اوس میں چل رہے ہوتے ہیں، اپنی صحت بڑھا رہے ہوتے ہیں۔ ننگے پاؤں چلا کریں، اپنے جسم کو اتنا نازک اور پاؤں کو اتنا نازک نہ بنائیں کہ ہمیں قالین کی ہلکی سی سختی بھی ہمارے جسم کو تکلیف دے۔ ننگے پاؤں چلا کریں۔ اچھا، اب آج کل ایک اور دنیا میں ایک چیز دیکھی ہوگی، میں ہلکے ہلکے اشارے کرتے ہوئے آگے جا رہا ہوں۔ ایک پاؤں بنا ہوا ہوتا ہے اور پاؤں میں پوائنٹس بنے ہوئے ہوتے ہیں، اس میں پوائنٹ ہیں، یہ پوائنٹ دبائیں گے دماغ، یہ آنکھ، یہ کان، یہ دل، ایک پاؤں بنا ہوا ہوتا ہے۔ ابھی بھی آپ سائنس پہ کھولیں گے تو آپ پاؤں ملے گا۔ اچھا، یہ سارے پوائنٹ ایک ایک دبانے سے زندگی کا وہ حصہ ٹھیک ہوگا جو بندہ ننگے پاؤں چلتا ہے، سارے پوائنٹ ایک ہی وقت میں دب جاتے ہیں۔ ہمارے پاؤں میں، ٹانگ میں، ہاتھوں میں بعض اوقات سن ہو جاتے ہیں، یا وہ چیز کھچ جاتی، جسے کوڑل پڑنا، کھچنا کہتے ہیں۔ بالکل، اصل میں اس کا تعلق جسم میں ایک ایسی چیز کا کمی ہے جسے پوٹاشیم کہتے ہیں، اور اس کے علاوہ اور بھی بہت سی چیزیں ہیں میڈیکلی،
کیلا اس کا بہترین علاج ہے. کیلا بہترین ہے. سادہ سا علاج ہے لیکن اس کا ایک میں طریقہ بتاؤں گا. جی. آپ 40 دانے کشمش سوگی کے لے لیں. بالکل ٹھیک ہے. 2 کیلے لے لیں. جی. اور 1 چھوٹی الائچی 3 چھوٹی الائچیاں پیس لیں. الائچی پیس لیں, اس پہ چھڑک لیں. کیلا اور کشمش اس کا چاٹ بنا لیں اور اوپر چھوٹی الائچی چھڑک لیں. اس کو اگر کوئی بندہ نہار منہ کھا لے, جی نہار منہ, اور اوپر سے ایک قہوہ پیے, تو قہوہ ہے سونف کا اور چھوٹی الائچی کا. بالکل ٹھیک. 1 کپ پی لے, میٹھا ڈالے بغیر پی لے. چند دن کے اندر یہ تکلیف ختم ہوگی. ایسا لاجواب ٹوٹکا ہے. اچھا, اس ٹوٹکے کے اور فائدے بھی بتاتا جاؤں. جی جی بالکل. جن کو دماغی کمزوری ہے, نظر کی کمزوری ہے, یادداشت کی کمزوری ہے, اعصاب کی کمزوری ہے, ان کے لیے بہت کمال چیز ہے. ماشاءاللہ. پٹھے طاقتور چاہتے ہیں, صحت مند چاہتے ہیں, بلکہ یہاں تک چاہتے ہیں کہ ہماری اولادیں, ہماری نسلیں صحت مند ہوں, اپنی تعلیمی میدان میں, اپنی عملی میدان میں ترقیاں کریں, تو وہ یہ بچوں کو, اولادوں کو یہ ناشتہ کرائیں. کاسنی کے بیج, جی, کلونجی, یہ طب نبوی کا ٹوٹکا ہی بتا رہا ہوں. میری ایک کتاب ہے 1998-99 میں آئی تھی, وہ 2400 صفحات کی ہے. اچھا. 4 والیوم ہے. اس کا نام ہے معالجات نبوی اور جدید سائنس. میری کل 300 سے زیادہ کتابیں مارکیٹ میں آ چکی ہیں. بے شک ایسا. وہ کتاب ہے جو 1998-99 میں آئی تھی. اس کا ایک ٹوٹکا بتا رہا ہوں, اور کمال ٹوٹکا ہے. جی. کاسنی کے بیچ, تخم کاسنی, بے شک, کلونجی اور کست شیری, یہ 3 چیزیں آپ ایک چھٹانک 50-50 ایک لے لیں. جی. اور تینوں کو پیس لیں. یہ 3 بیماریوں کے لیے تو میں آپ کو نقد اس کے فائدے بتاتا ہوں. جی بے شک, عنایت فرمائیے. جن کو کھانسی, نزلہ, زکام, ریشہ, بلغم, ٹونسس بہت زیادہ ہو, جی, دمہ, الرجی ہو, وہ اس کی آدھا چمچ دن میں 3 سے 6 بار استعمال کریں, پانی کے ساتھ, کھانے سے پہلے یا بعد. دوسرا, جن کو پروسٹیٹ, پیشاب بار بار آتا ہو, جی, بہت زیادہ آتا ہو. بالکل ٹھیک. اور تیسرا جو آپ نے بیماری بتائی ہے, کون سی بیماری؟ گردے واش کرنے کے لیے. اس کے لیے لاجواب چیز ہے. بالکل ٹھیک. بہت کمال چیز ہے یہ. اگر گردوں کا مریض ڈائلیسس کرا بھی رہا ہے, جی, یا کریٹنن یوریا بہت زیادہ بڑھ گیا ہے, بالکل ٹھیک, اس وقت یہ اگر ٹوٹکا یہ استعمال کیا جائے, اور متواتر استعمال کیا جائے, ساتھ ڈاکٹری دوا علاج بھی کر سکتے ہیں سننا سمجھ کے, بالکل, اس کے بہت ریزلٹ ہیں. ایک اس کے لیے ایک وظیفہ بتاؤں گا. بے شک, عنایت. گردوں کا مریض جب بھی کوئی چیز کھائے, پیے, دوا, غذا, کوئی بھی چیز کھائے پیے, کوئی بھی چیز, سانس روک کے صرف 11 دفعہ اللہ اکبر پڑھ لے. اب سانس روک کے 11 دفعہ اللہ اکبر پڑھنے سے دم نہیں گھٹتا. بے شک صحیح. سانس روک کے 11 بار اللہ اکبر پڑھ لے. ٹھیک ہے. جو بھی چیز غذائے, ہاں بھول گیا بعد میں اس کی قضا کر کے پڑھ لے, پر پڑھے ضرور, پڑھے ضرور, اور اس سے انشاءاللہ اس کو فائدہ بہت کمال ملے. کبھی نا مجھے ایک صاحب ہے, پاکستان کے ایک بڑے آدمی ہیں, جی, مجھ سے کہنے لگے کہ بڑی عمر کے ہیں, گاؤں جاتی دیہات میں نہر کے کنارے, ندی کے کنارے خواتین کپڑے دھو رہی ہیں. جی, کپڑے دھوتے ہوئے وہیں نہا بھی لیتی ہیں اسی صابن سے. بالکل ایسا. ایسے بالکل ایسا. کہا, میں کھڑا ہو گیا. بابا جی کہنے لگے, میرے گھر والے, فیملی بھی ساتھ تھی. میں نے ان سے کہا کہ بیٹیاں یہ بتاؤ, بابا جی بوڑھے, کہ تمہارے بال, تم کون سی کیمیکل, کون سی بوتل, کس سے بال دھوتی ہو؟ جی, انہوں نے کہا, بابا جی یہ صابن ہے ہمارے, ہم اسی سے بال دھوتی ہیں, اسی سے کرتی ہیں. لمبی کہانی ہے. وہ کہنے لگے, انہوں نے مجھے بتایا, جب سے ہم نے بوتلوں سے بال دھونا شروع کیا ہے, بالکل, ہمارے بال ختم ہو گئے ہیں. ایک, دوسرا مصنوعی غذائیں. آپ دیکھیں, جس درخت کو پتے خشک ہو رہے ہوں اور پتے جھڑ رہے ہوں, اس کی جڑ کو دیکھا جاتا ہے کوئی دیمک لگی ہے, کوئی بیماری لگی ہے, پانی نہیں دیا. کیا نہیں دیا؟ یا پانی ہے تو کڑوا تو نہیں ہے. اپنی غذاؤں پہ نظر نہیں رکھتے. مصنوعی غذاؤں کا راج اور رواج, جی, راج اور رواج بڑھتا جا رہا ہے. ایسے ہی. بالکل. اب فطرت کے نام پہ, آرگینک فطرت کے نام پہ واپس ہم آ رہے ہیں, لوٹ رہے ہیں ان غذاؤں پہ. جی, ایک چیز بتاتا ہوں, سرسوں کا کڑوا تیل آج تک خواتین لگاتی تھی, بالکل ایسے, جن کی 3-3, 8-8 دن جو ہے بو نہیں جاتی تھی, بدبو نہیں, بو, اسمیل. بالکل. سرسوں کا کڑوا تیل لے لیں, اس کڑوے تیل کے اوپر سورۃ والضحیٰ
11 बार, सूरत वश-शम्स 11 बार और सूरत रहमान 1 बार। जी ये उस पे एक दफा दम करना है बस। उसके बाद उसको हल्का हल्का जड़ों में लगाएं, हल्का हल्का, बिल्कुल। और ये तेल जड़ों में लगा रहे और जड़ों को पिलाएं। जी हल्का हल्का लगाएं, फिर लगाएं, फिर लगाएं, पिलाएं। 3 दिन तक ना नहाएं, 2 दिन तक ना नहाएं, जी वो लगा रहे। चाहे आप अपने तकिए सिरहाने पे कोई कपड़ा डाल दें, तकिया सिरहाना बेडशीट भी बची रहे, जी आप चंद बार तजर्बा कर लें और फिर नहाएं किसी साबुन से। मैं खुद कपड़े धोने वाले साबुन से नहाता हूं। अच्छा, माशाल्लाह। कपड़े धोने वाले, अब मैं चूंकि वो ब्रांड का नाम नहीं लेता तो कई ब्रांड मैं 2-3 का नाम ले लेता हूं। जी जी बिल्कुल। अच्छा खजूर सोप, अच्छा सूफी सोप, ठीक है। ठीक। मैं कपड़े धोने वाले साबुन से नहाता हूं, दूसरे साबुन भी इस्तेमाल करता हूं, लेकिन कपड़े धोने वाला साबुन एक आता है सिल्की, बेहतरीन, लाजवाब। फौरन कहा जाता है कि कपड़े धोने वाले साबुन से तो छाले पड़ जाते हैं। बिल्कुल। खवातीन के 4-4, 5-5 घंटे हाथ कपड़े धोने वाले साबुन में होते हैं, कुछ नहीं होता, और जो नाकिस साबुन होता है उससे हो जाता है। बिल्कुल ठीक है, यानी कि साबुन की कमी होगी उसमें, नाकिस साबुन अच्छा होगा तो हाथों में खराश पड़ जाती है। बिल्कुल सही है। अच्छा साबुन हो तो खवातीन के तो घंटों हाथ साबुन में होते हैं। क्योंकि ये हमारे लिए भी एक हैरानगी की बात है कि आप कह रहे हैं कि मैं कपड़े धोने वाले साबुन से नहा रहा होता हूँ। बिल्कुल नहाता हूं। हालांकि ये अक्सर लोग कहते हैं कि उससे खुश्की पैदा होती है और बाल झड़ जाते हैं, तो उनके पास साबुन अच्छा नहीं होगा, क्वालिटी का फर्क आएगा। नहीं नहीं, जी हमारी माएं, दादी, मामियां, बाबियां जितने बूढ़े जी, थे, बिल्कुल, वो कौन से साबुन से नहाते थे? एक सवाल है। ऑलमोस्ट इसी तरह के साबुन थे। ऐसे था। बिल्कुल सही आप कह रहे उनके बालों के मसाइल तो नहीं थे। हैं। बिल्कुल सही है। मालूम हुआ मसाइल हमने पैदा किए हैं अपनी ग़िज़ाओं की वजह से। बिल्कुल सही है। अच्छा, बाल गिरने की एक और वजह बड़ी हैरत अंगेज बताऊं जी। वो जिन्नात की नजर बात है। अच्छा, बहुत ताकतवर एक चीज मैं बता रहा हूं। अच्छा, ये अगर किसी को समझ ना आए ना, जी जी, तो अपकरी की साइट पे एक हमने लफ्ज लिखा हुआ है, जादुई लाइब्रेरी, बिल्कुल आपके, उसको क्लिक करें। जी। गोरे जादू जिन्नात नजरेबात, इंसानी और जिन्नाती नजरेबात को हमसे ज्यादा कितना मानते हैं? बिल्कुल ऐसे। नजरेबत पे जिन्नात औरत के बालों को बहुत पसंद करते हैं। अच्छा, और उनकी सख्त जिन्नात की नजरेबात, जितना खुला जिस्म, खुला गला, खुले बाल होंगे, जी। उतना जिंदगी में उलझने, मसाइल, परेशानियां। फिर एक लंबी तफसील है, अगर आप चाहते हैं तो फिर ये अंग्रेज से पूछें। बिल्कुल सही है। अंग्रेज ने अपनी साइटों में, मैंने वो बुक्स अब तक सैकड़ों किताबें जमा की हैं कि अंग्रेज जादू जिन्नात और जिन्नात की नजरेबात को कितना मानता है।